अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। अगर घुमन जैसा कोई भी आदमी इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन में दाखिल हो चुका था तो उसका यही मतलब लिया जा सकता था कि भारतीय सिक्योरिटी चौकस थी और इब्तदा ही में उन्होंने गैर ममालिक में कायम होने वाली खालिस्तान नवाज तहरीकों की क़यादत पर या तो अपने एजेंटों का कब्ज़ा करवा दिया था या फिर हर बड़ी जमात की हाई कमान में अपने लोग दाखिल कर दिए थे। एक तरफ तो घुमन भारतीय हुकूमत का आलाकार बना हुआ था और दूसरी तरफ वो कैनेडियन गवर्नमेंट को तरगीब दे रहा था कि वो अलहदगी पसंद सिखों की तहरीक को कैश करवाए। उसने जब देखा कि इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन में उसकी दाल नहीं गलती तो कैनेडियन गवर्नमेंट के कान उसके कृतज्ञता मेंबरान के ख़िलाफ़ भरने लगा। उसकी इन शिकायत को मज़ीद तक़वियत एक और हादसे से मिली जब भारत के एक वज़ीर ने कनाडा का दौरा किया और उस पर 4 सिखों ने फायरिंग शुरू कर दी, जिससे वज़ीर सख्त ज़ख्मी हुआ। गिरफ़्तार होने वाले 4 सिखों में 2 के पास इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन के मेंबरशिप कार्ड थे। ये हादसा वैंकूवर में पेश आया। अपनी खुफिया सरगर्मियों के साथ साथ भारतीय हुकूमत ने सफारती सतह पर भी अपनी सरगर्मियों में ज़बरदस्त इजाफ़ा किया। भारत से मुतल्लिक़ सरकारी अहदेदारों ने इन ममालिक के दौरे करना शुरू किए जहाँ सिख आबाद थे। भारत से आने वाले वज़ीर साहिबान मकामी सिख आबादी से रब्ता करते और उनके सामने ऑपरेशन ब्लू स्टार की वजूहात का रोना रोकर उन्हें कायल करने की कोशिश करते कि ये ऑपरेशन बिल्कुल ठीक था। इस सिलसिले में एक वीडियो फ़िल्म भी भारतीय वजारत इत्तलात की तरफ से जारी की गई, जिसमें इस हमले की तवक्को से बढ़कर ताकत का इस्तेमाल तो तस्लीम किया गया, लेकिन उसके साथ ही ये कहा गया कि हमला दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए बिल्कुल जायज़ था और ये हालात भी दहशतगर्दों के अपने ही पैदा करता थे। इस कैसेट में बहुत से सिख नाम नहाद लीडरों के तासरात थे जिन्होंने इस हमले को जायज़ करार दिया। भारतीय हुकूमत की ये बदकिस्मती थी कि इस कैसेट की क्वालिटी कुछ ज़्यादा बेहतर न थी। लापरवाही से की गई एडिटिंग ने कई फ़नी खराबियों की निशानदेही कर दी और यूं लगता था जैसे सच को तरोड़ मरोड़ कर ये कैसेट बतौर ख़ास प्रोपोगंडा मकसद के लिए तैयार की गई है। मसलन एक मंज़र में इस वाक़े के कई रोज़ बाद एक फ़ौजी अफसर का इंटरव्यू दिखाया गया है जो कैमरे को बता रहा है कि अंदर ज़बरदस्त फायरिंग हो रही है जिस पर काबू पाना दुश्वार है, और ये तासुर देने की भी कोशिश की गई कि जैसे फ़ौजी अफसर मैदान जंग में खड़ा है। ये अजीब बेहुदा हरकत थी। पसे मंज़र में ज़बरदस्त गोलाबारी और फायरिंग भी जारी रही। खालिस्तान के जिन मोर्चों की तरफ वो इशारा कर रहा था वहाँ पस मंज़र में फायरिंग तो हो रही थी, लेकिन कैमरे की आंख से मामलात बिल्कुल पुरसुकून दिखाई दे रहे थे। ओटावा के भारतीय हाई कमीशन और वाशिंगटन के भारतीय सफारतखाने ने हर उस सिख के घर पे ये वीडियो कैसेट भेजी जिसका टेलीफोन नंबर और एड्रेस डायरेक्टरी में मौजूद था। इस तरह हर गुरुद्वारे, सोसाइटी और भारतीय हिंदुओं के घरों में भी ये वीडियो कैसेट पहुंचाई गई। इसका नाम था द सिख्स इन देयर होमलैंड। 50,000 से ज़्यादा वीडियो कैसेट्स तकसीम किए गए जिनमें सिखों की भारत के लिए अजीम खिदमात का एतराफ़ और खालिस्तान तहरीक शैतानी जहन की पैदावार करार देकर उसे भारत माता के टुकड़े टुकड़े करने की गैर मुल्की साजिश करार दिया गया था।
اس ویڈیو کیسٹ کے اجرا پر سکھوں نے قیامت کھڑی کر دی کہ یہ تو ان کے زخموں پر ایک طرح سے نمک چھڑکنے والی بات تھی۔ فلم کا اثر الٹا ہوا اور بھارت کے خلاف سکھوں کی نفرت اور غصہ عروج کو چھونے لگا۔ سکھوں نے امریکہ اور کینیڈین گورنمنٹ سے اپیل کی کہ وہ جو خیرات بھارت کی غربت پر رحم کھا کر اسے دے رہے ہیں وہ فوراً بند کر دیں، کیونکہ بھارت جیسی غریب حکومت جہاں عوام کی کثیر تعداد کو ایک وقت کا پیٹ بھر کر کھانا بھی نصیب نہیں ہوتا، ایک جھوٹے پروپیگنڈے کے لیے $5 لاکھ سے زائد رقم ضائع کر رہی ہے۔ انہی ویڈیو کیسٹس پر کم از کم اتنا خرچہ اٹھنا تھا۔ اس نقطہ نظر کی نفی کرتے ہوئے کینیڈا کے قائم مقام ہائی کمشنر پی کے فیبن نے کہا کہ یہ پیسوں کا ضیاع ہرگز نہیں بلکہ بھارتی حکومت کی طرف سے اس کے خلاف ہونے والے پروپیگنڈے کا ایماندارانہ جواب ہے، جس میں حکومت نے اپنی پوزیشن صاف کرتے ہوئے آپریشن بلو اسٹار کو ناگزیر قرار دیا ہے۔ 1984 کے اواخر میں کینیڈین سیکیورٹی ایجنسی سروس اس نتیجے پر پہنچی کہ اب RCMP سے سکھوں کا چارج براہ راست اپنے ہاتھوں میں لے لیا جائے، کیونکہ صورتحال ان کی توقع سے زیادہ پریشان کن اور خطرناک ہو رہی تھی، اور اب سکھوں پر قابو پانا RCMP کے بس کا روگ نظر نہیں آ رہا تھا۔ CSIS کے لیے خالصتان نواز سکھ مستقل درد سر بن چکے تھے۔ ان لوگوں نے ایک ایک کر کے کینیڈا کے گردواروں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ آپریشن بلو اسٹار نے تو جیسے سکھوں کے تن مردہ میں نئی روح دوڑا دی تھی۔ اس جاسوس ایجنسی کے سامنے دو مقاصد تھے۔ پہلا ہدف تو یہ تھا کہ وہ اس امر پر کڑی نظر رکھیں کہ کہیں انتہا پسند خالصتان نواز سکھ جوش میں آ کر کوئی ایسا قدم نہ اٹھا لیں جو کینیڈا کے امن و امان کے لیے مسئلہ بن جائے، اور دوسرا مقصد تھا کہ بھارتی سفارتکاروں کی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھیں اور اس بات کا کھوج لگائیں کہ وہ سکھوں میں اپنے ایجنٹ داخل کرا کر ان سے تخریبی کارروائیاں کروائے تاکہ سکھوں کو بدنام کر کے اپنا الو سیدھا کرتے رہیں۔ بھارتی حکومت کینیڈا پر مسلسل دباؤ ڈال رہی تھی کہ وہ خالصتان نواز سکھوں کو کچلنے میں اس کی مدد کرے۔ بھارتی حکومت کی طرف سے ان سکھوں کو دہشت گردوں کے روپ میں پیش کیا جا رہا تھا، جب کینیڈا کی حکومت ملکی قوانین کا حوالہ دے کر خود کو کسی بھی غیر قانونی کارروائی سے معذور ظاہر کرتی تو بھارت کا اصرار بڑھنے لگتا کہ کم از کم کینیڈین گورنمنٹ تحریک کے روح رواں لوگوں پر سنگین نوعیت کے الزام لگا کر عدالت میں تو انہیں لے آئے۔ بھارتی حکومت کو یقین تھا کہ اگر وہ کینیڈا میں خالصتان نواز تحریک کو ختم کرنے میں کامیاب ہو گئی تو بھارتی پنجاب میں تحریک کی کمر خود بخود ٹوٹ جائے گی، کیونکہ سکھ حریت پسندوں کو سب سے زیادہ مدد کینیڈا ہی سے روانہ کی جا رہی تھی، اور یہاں سے فراہم ہونے والے پیسے سے ہی وہ عالمی منڈی سے اسلحہ خرید کر بھارتی فوج سے مقابلہ کر رہے تھے۔ اگر یہاں سے پنجاب کے سکھوں کو مالی اور اخلاقی امداد بند ہو جاتی تو ایک طرح سے ان کی لائف لائن کٹ کر رہ جاتی۔ کینیڈا حکومت کو اب اس بات کا یقین تو ہو چکا تھا کہ بھارتی سفارت خانہ یہاں سکھوں کے معاملات میں پوری طرح سے ملوث ہے، اور سکھوں کی ہنگامہ آرائی کے پیچھے بھارتی انٹیلیجنس کا دماغ ہی کار فرما ہے۔ وہ اس وقت کو پچھتا رہے تھے جب آج سے 2 سال پہلے RCMP سیکیورٹی سروسز میں 2 میٹروپولیٹن کے ملازمین نے بھارتیوں کے ملوث ہونے کا عندیہ ظاہر کیا تھا، اور کسی نے ان کی بات پر کان دھرنا بھی مناسب نہیں جانا تھا۔ 1984 کے بعد اب حالات ایسے نہیں رہے تھے کہ پنجاب اور کینیڈا کے سکھوں کے بھارتی حکومت سے تعلقات کو نظر انداز کیا جاتا۔ CSIS کا قیام عمل میں آیا تو بطور احتیاط کچھ لیڈروں کے خلاف تحقیقات ہونے لگی تھیں۔ 1985 کے آغاز میں CSIS نے اپنی فائلوں میں ایک اور اضافہ کیا۔ یہ GOY کنیکشن انڈین گورنمنٹ کی ایک ایجنسی تھی جو دولت مشترکہ کے معاملات میں کینیڈا کی معاونت کرتی تھی۔
کینیڈین انٹیلیجنس نے جلد ہی پتہ لگا لیا کہ اس کی آڑ میں بھارتی انٹیلیجنس نے خفیہ آپریشن کینیڈا کی سرزمین پر سکھوں کے خلاف شروع کر رکھا تھا۔ 1984 کے آخر تک بھارتی حکومت کے ایوانوں پر اس خوف سے لرزہ طاری ہونے لگا تھا کہ بھارت اور بیرونی دنیا میں موجود سکھ بھارت کی سلامتی کے لیے زبردست خطرہ بن چکے ہیں۔ دربار صاحب نے خالصتان تحریک کو اتنا مضبوط کر دیا تھا جس کا عام حالات میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ وہ لوگ اخلاقی، قانونی اور مالی طور پر پنجاب ہی نہیں، آزاد دنیا میں بھی بہت مضبوط اور متحد ہو رہے تھے۔